ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، اے 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ کمشنر ٹاسک فورس ساؤتھ زون اور کنچن باغ پولیس کی ایک ٹیم نے مل کر آج صبح 7:30 بجے 175 کلو گانجا ضبط کیا۔ اطلاع کے مطابق کنچن باغ سائی بابا ٹیمپل کے پاس آج صبح 7:30 بجے کنچن باغ پولیس اور ٹاسک فورس ٹیم نے ایک خفیہ اطلاع ملنے پر 175 کلو گانجے کو ضبط کیا اور ساتھ ہی 5 لوگوں کو حراست میں لیا۔ یہ گانجا آندھرا اور اڑیسہ کے بارڈر سے حیدرآباد منتقل کیا گیا، اس کے بعد یہاں سے کئی اضلاع میں پہنچانے کی کوشش کی جا رہی تھی جسے ٹاسک فورس ٹیم نے ناکام کر دیا، ساتھ ہی انہوں نے ان کے قبضے سے 2 کاروں کو ضبط کیا۔ آئیے ناظرین ہمارے نمائندے محمد اکرم کی ایک تفصیلی رپورٹ۔ کنچن باغ پولیس اسٹیشن سائی بابا ٹیمپل کے پاس صبح 7:30 بجے کمشنر ٹاسک فورس ساؤتھ زون ٹیم اور کنچن باغ لوکل لانڈر پولیس دونوں مل کے ایک آپریشن کرے، جس میں پورا 175 کیجز کا گانجا، یہ ڈرائی گانجا، یہ 2 گاڑیوں کے ساتھ اور کئی لوگوں کے پاس میں ہے جب پکڑے، جس میں مین سورس آف گانجا ہے یہ آندھرا اوریسہ بارڈر، یعنی یہ اوڈیسہ میں ملکان گری اور کئی ڈسٹرکٹ سے اور آندھرا پردیش اسٹیٹ کے ایسٹ گوداوری اور وشاکھاپٹنم اور تھوڑے ایریاز آف وجے نگرم، یہ پورا ڈسٹرکٹ کے پاس، جس کو ہم آندھرا اوریسہ بارڈر بولتے ہیں، سیلیرو ندی کے پاس، وہاں سے یہ روانہ کے لیے کرنے کے لیے کوشش میں تھے۔ آج صبح ہمیں انفارمیشن آئے جب ہمارے ٹیم لا اینڈ آرڈر ٹیم کے ساتھ سائی بابا ٹیمپل کے پاس گئے، جب جنہوں نے ابھی اس میں شامل ہے 100 لوگ، ایک اسکوڈا کار، یہ اسکوڈا کار میں اپلوڈ کر رہے تھے اور یہ گانجا 2 لاٹس میں آئے، ایک جو ہے رینو لوگن سے آیا، 3 لوگ یہ لوگن کار میں آ کے یا اس میں اپلوڈ کر رہے تھے اور انہی کے پاس بازو کھڑے سو اور ایک آدمی، ان کے پاس اور 6 لوگ ہیں، پورے 7 لوگ تھوڑا بیک پیکس بولتے ہیں نا ہم لوگ، لیپ ٹاپ ایسا ریگولر بیگ رکھتے ہیں، وہ بیگ میں تھوڑا گانجا پیکٹ بھی ملے، اس میں پورا ویٹ 175 کیجز سے، جن کا ڈیسٹینیشن ایک حیدرآباد میں بیچنے کے لیے اور دوسرا مہاراشٹرا اور کئی اسٹیٹوں کو بچھانے کے لیے، جس میں مین پرسن بگلوت ویربھدرم، ان کا انہوں محبوب آباد ڈسٹرکٹ مریپیڈا کے نیٹو ہیں، انہوں 48 ایئرس کا ایج، انہوں مین پرسن ہے جنہوں آرڈر پلیس کر کے آندھرا اوریسہ بارڈر سے اور کئی وشاکھا ڈسٹرکٹ سے یہ منگوایا اور یہاں پہ پروکیور کرنے کے بعد یہ حیدرآباد میں تھوڑا گانجا کوانٹٹی اور مہاراشٹرا کو بھیجنے کے لیے کوشش میں تھے، اور یہ انہوں ابھی نیٹو آف محبوب آباد، لیکن ابھی انہوں حیدرآباد حیات نگر میں رہ رہا ہے، 2006 میں انہوں فیملی کے ساتھ پورا شفٹ ہو کے حیدرآباد میں ایک گھر میں یہ رینٹ لے کے ہیں، اور ان کے بچوں کے پڑھائی اور انہوں اچھا لائف سٹائل کے لیے حیدرآباد کو مائگریٹ ہوا، اور ان کا جو مین آکیپیشن فارمر ہے، اور بعد میں انہوں پیسے زیادہ نہیں آنے کے کارن یہ الیگل ٹرانسپورٹ آف گانجا میں شامل ہے، اور ان کے ساتھ ابھی اور ایک لوگن گاڑی میں آئے 3 لوگ، وہ نلبوتو نریش کمار، تھوٹا ترینات اور ایک شیخ نذیر بادشاہ، انہوں تیسرا پرسن ڈرائیور ہے، یہ تینوں ملا کے ایسٹ گوتار میں گرتےڈ بول کے ایک جگہ ہے، وہ پورا پہاڑ علاقہ ہے، کیونکہ وہاں پہ زیادہ تر ایکسس نہیں رہے گا، وہ ایجنسی ایریا بھی ہے اور وہ ماؤوادی بھی وہاں پہ رہتا ہے، ان لوگوں کا موومنٹ رہتا ہے، جن کا کارن لوکل پولیس جا نہیں سکتے، اگر گئے تو بھی وہاں پہ بہت ٹیرین بہت مشکل ہے، ہم لوگ جا کے کچھ آپریشن کر کے وہ لا نہیں سکتے، یہ ایڈوانٹیج لیتے ہوئے وہاں پہ ہے انوسنٹ ٹرائبلس کو لیورنگ کر کے، یعنی یہ باہر سے آئے لوگ، ان لوگ کو تھوڑا پیسے دے کے اس کا کلٹیویشن، گانجا کا کلٹیویشن کرتے ہیں،
वहाँ पे पैक करने के बाद ये गाड़ियों में नहीं तो आरटीसी बसेस में ट्रांसपोर्ट करेगा। अभी इस केस में दो लॉट्स में, एक जो आरटीसी बसेस में 807 लोगों को और लोगन कार में 803 लोगों को इन्हों मेन अक्यूज के साथ पकड़े, और दूसरा लॉट जो आरटीसी बसेस में आया उन्हों नील कमल विश्वास, इनका एज 23 ईयर्स है, इन्हों मलकानगिरी ओडिशा के रहने वाला है। इन्हों फ़ोन पे ऑर्डर लेने के बाद और 6 लोगों को उनका घर के पास ऐसे लोगों को इसमें इन्वॉल्व करके सब लोगों को 8 से 10 किलो का पैकेट्स बना के वहाँ से बैकपैक में लगा के ला रहे थे। और इनका प्रीवियस बेसिक हिस्ट्री देखे तो 2012 में हमारा साउथ जोन इंस्पेक्टर के मदमोहन रेड्डी जब ओयू इंस्पेक्टर में काम ओयू पुलिस स्टेशन में काम करे, जब 2012 में ये गुगलोद वीरभद्रम को पकड़े, जब उन्होंने उसके बाद में भी एक और एक पुलिस स्टेशन ये ईस्ट गोदावरी में अभी है, सो ये ईस्ट गोदावरी पुलिस स्टेशन।